बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे जो तख्लीक़ वजूद कायनात हैं। मुझे कहते हैं ग़ुलामुल आरिफ़ीन और आप देख रहे हैं नज़रियाती पॉइंट। नज़रियाती पॉइंट के नाज़रीन इकराम, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे स्वीडन में जो होने वाली कुरान पाक की बेहरमती है उस पर। सेकेंडली हम बात करेंगे जो कि मुल्क में जो बेइंतहा जो है वो महंगाई जो हो गई है, इसके हवाले से हम बात करेंगे। और आखिर में हम बात करेंगे जो 33 हल्कों में जो इंतखाबात होने जा रहे हैं इस हवाले से, और जो इलेक्शंस जो असम्बलियाँ तहलील हुई हैं, सूबाई असम्बली दोनों जो तहलील हुई हैं और दीगर जो इस्तीफ़े मंजूर हुए हैं, इस मौजू पे हम बात करेंगे। सबसे पहले हम आते हैं स्वीडन में जो हालिया गुस्ताही हुई है, कुरान पाक की बेहरमती हुई है, एक शख्स की जानिब से की गई है। इस पे पूरी दुनिया में कि मुसलमानों के दिलों पे और ईमान पे जो है वो एक उनके ईमान की कसौटी भी है, और दूसरा उन के जो जज्बात हैं इस मामले से वो बहुत रंजीदा हैं मुसलमान। और जहाँ जहाँ पे मुसलमान बसते हैं उन्होंने अपने अंदाज में जहाँ तक हो सकता था उन्होंने जो है वो एहतजाज भी पीसफुली रिकॉर्ड करवाया और हर फॉर्म पे बात भी की है। लेकिन आलम इस्लाम के जो हुक्मरान हैं, जो 57 इस्लामिक ममालिक हैं, इनका जो अलाइंस है उसकी जानिब से कोई खातिर ख्वाह जो अब तक हमें कोई जो है वो इस हवाले से जो है वो मजम्मत नहीं की गई, कोई उनके अलावा इस हवाले से कोई भी ना मजम्मत हुई। मज़ाहमत तो वो करते ही नहीं है, मजम्मत भी उन्होंने नहीं की, जो कि इंतहाई जो है वो मज़ीद जो है वो मुसलमानों के ज़ख्मों पे नमक छिड़कने के बराबर है। और मुसलमान जो हैं इस वक्त पूरी दुनिया में जो है वो सरापा एहतजाज हैं जहाँ जहाँ बसते हैं। इसी तरह मुल्क पाकिस्तान में भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जमात इस्लामी, मुस्लिम स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन एहतजाज जो है रिकॉर्ड करवाया है। इसी तरह जो स्पेशली तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है, इसने मुल्क के तमाम बड़े शहरों, छोटे बड़े शहरों में इस जुमे को जो एहतजाज किया है। रावलपिंडी में एक बहुत बड़ा जो है वो इन्होंने मार्च किया है लियाकत बाग से फैज़ाबाद तक। इसी तरह लाहौर में माल रोड पे एक बहुत बड़ा एहतजाजी इज्तिमा हुआ है। इसी तरह कराची में और मुल्क के तुलो अर्ज़ के तमाम छोटे बड़े शहरों में एक बेहतरीन जो है वो पीसफुली जो है वो इन लोगों ने अपना जो एहतजाज है वो रिकॉर्ड करवाया है। इस पे उनका यही कहना था कि आलम इस्लाम के जो हुकूमतें हैं आलमी, उनको चाहिए कि इस मामले को जो है वो हाईलाइट करें। पास एक वीडियोज़ एक दो आई हैं कि लंदन में भी जो स्वीडन का जो सफारतखाना है उसके सामने भरपूर एहतजाज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने रिकॉर्ड करवाया है वहाँ पर। और ये बड़ा खुशाइन बात है और बड़ी अच्छी बात है कि पीसफुली तरीके से बड़े पुरअमन अंदाज में जो है वो उन्होंने अपना जो पैगाम है वो पूरी दुनिया तक पहुँचा रहे हैं और पहुँचाया है। हाल जिस तरह माजी में देखा गया है कि जिस तरह से एक मुख्तलिफ जो सियासी क़ुव्वतें थी वो इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए जिस तरह उन्होंने मुल्क में जो है वो अफरा तफरी फैलाने की कोशिश की है, इस तरह का कोई जो है वो वाक़या अब तक रिपोर्ट नहीं हुआ है। अब इसका मुस्बत पहलू जो मुझे नज़र आया वो ये है कि अगर आज से कुछ साल पहले सिर्फ रोडों और सड़कों के ऊपर जो है ये हक की आवाज़ जो है वो ये बुलंद होती थी इस मामले पे, कोई भी इस्लाम का मामला हो, कोई भी मजहबी इशू हो, उसके ऊपर ये जमात करती थी। अब सिंध असम्बली में भी ये लोग जो है बोलते हैं, इनके मेम्बरान जो हैं वहाँ पे सिंध असम्बली में भी इनके 3 मेंबर्स हैं वो बोलते हैं। और अब देखें कि पूरी दुनिया में जो है वो हर जगह जो है वो लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हैं वो सदाएँ हैं, और इनके जमात के लोग जिस जिस जगह हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उन्होंने किया है। और इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है, हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह यूरोप के रोडों के ऊपर नहीं बल्कि यूरोप के जो हैं महल्लात उनके अंदर भी जो है वो ये सदाएं बुलंद होंगी। इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं इस चीज़ का। और ये जो मुस्बत पहलू है ये हमें दिखाना चाहिए, जो कि मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं दिखाता, जो कि इंतहाई गलत चीज़ है। आप अगर कोई जमात गलत काम करती है आप ज़रूर इसे हाईलाइट करें, लेकिन उसकी अच्छी चीज़ों को, उसके मुस्बत पहलू को भी उजागर करना आपका फ़र्ज़ है। आप
اب سیکنڈ ہم آتے ہیں جو مہنگائی ملک میں ہو گئی ہے، انتہائی جو ہے وہ بلند ترین جو سطح ہے مہنگائی کی وہ وہاں تک پہنچ چکی ہے، ہر چیز جو ہے وہ مہنگی ہو گئی ہے۔ پہلے آٹا نہیں مل رہا تھا، اب جو ہے وہ پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا ہے، اور بھی دیگر جو مصنوعات ہیں وہ دن بدن جو ہے وہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور یہ جو موجودہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے، یہ نعرہ بھی یہی لگا کے آئی تھی کہ ہم جو ہے وہ مہنگائی ختم کرنے کے لیے آ رہے ہیں، لیکن انہوں نے مہنگائی مزید کر کے عوام کے لیے جو ہے وہ مشکلات کھڑی کر دی ہیں۔ ایسی صورتحال میں عوام جو ہے وہ بڑی ہی پریشان ہے، اور کس کی طرف دیکھے سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ پچھلی جو گورنمنٹ تھی اس نے اس سے پچھلی گورنمنٹ سے زیادہ مہنگائی کی۔ اب یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی، اس نے پی ڈی آئی گورنمنٹ کو بھی پیچھے چھوڑ دیا اور مزید زیادہ مہنگائی کر دی ہے، اور جو غریب ہے اس کا جینا جو ہے وہ مشکل ہو گیا۔ ہر چیز جو ضروریات زندگی کی چیزیں جو انسان کو زندہ رہنے کے لیے، آٹا ہے یا دالیں یا سبزی ہے، ہر چیز جو ہے وہ انتہائی مہنگی داموں جو ہے وہ اس وقت بازار میں مل رہی ہے۔ اب ہم جو کہ اس گورنمنٹ کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہے، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو آئندہ انتخابات ہیں لوگ کس طریقے سے اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، یا کیا ہوتا ہے، یا پہلے والے ہی جو چہرے ان کو دوبارہ جو ہے وہ اقتدار میں لاتی ہے یا نہیں، وہ تو فیصلہ عوام ہی کرے گی۔ لیکن ایک چیز جو میں کہنا چاہتا ہوں عوام سے، کہ آپ ہمیشہ اس بندے کو الیکٹ کریں، اس بندے کو ووٹ دیں جو کہ ایک عام آدمی ہو، جس کا لائف سٹائل جو ہے وہ آپ کی طرح ہو، جو میڈل کلاس کا ہو، ایلیٹ کلاس کا نہ ہو، کیونکہ ایلیٹ کلاس کا بندہ کبھی بھی جو ہے وہ ایک میڈل کلاس یا لو کلاس کے لوگوں کے مسائل جو ہے وہ ان کا حل نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ ایسے مراحل سے جب گزرا ہی نہیں ہے، وہ اس نے ایسی جو ہیں وہ چیزیں دیکھی نہیں، وہ آپ کے اور میرے مسائل کیا حل کرے گا۔ الیکشنز میں جو ہے وہ عام آدمی کو ووٹ دیں، جو عام امیدوار ہے، جس کا اٹھنا بیٹھنا وہ لائف سٹائل آپ کی طرح ہو، جن لوگوں نے کھڑکیوں سے جو ہے وہ سردی گرمی دیکھی اور کتابوں میں پڑھی ہو، وہ سردی اور گرمی کی جو ہے وہ شدت اور اس کے جو مختلف چیزیں اس کا جو ہے وہ اندازہ نہیں لگا سکتے، اور نہ ہی اس کا حل نکال سکتے ہیں۔ اور آگے جو لاسٹ پہ جو میں آج اس پہ بات کر کے اپنے آج کی گفتگو کو مکمل کروں گا، وہ ہے کہ انتخابات 33 حلقوں میں جو ہے وہ جو نیشنل اسمبلی کے 33 حلقے ہیں، ان میں 16 مارچ کو جو ہے وہ پولنگ ہونے جا رہی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے 16 مارچ کو پولنگ ہوگی، اس کے علاوہ صوبائی اسمبلیاں 2 تحلیل ہو چکی ہیں، ان پہ بھی پولنگ ہوگی، کیا یہ الگ الگ پولنگ کرنا درست ہے یا نہیں؟ اس سے اخراجات بڑھیں گے، مزید جو ہے وہ پہلے سے ہمارا ملک کی جو معاشیت ہے وہ بہت انتہائی کمزور ہے، مزید جو ہے وہ اس کو نقصان پہنچے گا اس کے اوپر، کیونکہ الیکشن کروانے پہ اچھے خاصے پیسے انویسٹ ہوتے ہیں، اس طرح الیکشن نہیں ہو جاتا۔ لوگوں کی جو ہے وہ جو ٹیکس کے پیسے ہیں اس کے اوپر یہ سارا کچھ ہوتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک کی صورتحال کیا ہے۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے، فیڈرل گورنمنٹ کو چاہیے کہ فی الفور پورے ملک میں چاہے وہ صوبائی اسمبلیاں ہوں یا نیشنل اسمبلی ہو، سب کے جو ہے وہ ایک جو ہے وہ ڈیٹ مختص کی جائے اور جنرل الیکشنز کروائے جائے ایک ہی بار، تاکہ عوام جو ہے وہ اس کے اوپر بوجھ نہ گرے، کیونکہ سیاسی جماعتیں یا لیڈران جو ہیں وہ تو اپنے محلات میں رہ رہے ہیں، ان کو کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی، نقصان ہوتا ہے تو عام عوام کا ہوتا ہے، میڈل کلاس طبقے کا ہوتا ہے، جس نے سردی بھی دیکھنی ہوتی ہے، گرمی بھی، ہر موسم کی جو ہے وہ سختیاں برداشت کرنا ہوتی ہیں۔ تو اس وقت جو ہے وہ انتخابات وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، اور اس چیز کو حکومت کو سمجھنا چاہیے، نہ کہ وہ سانپ بن کے کرسی کے اوپر بیٹھ جائیں اور جو ہے وہ سمجھے کہ ہم ہی سب کچھ کرتے ہیں، ہمارے بغیر ملک نہیں چل سکتا۔ تو وہ ان کی خام خیالی ہے، اور وہ ان کو کھلے دل سے جو ہے وہ میدان میں آنا چاہیے اور میدان سجانا چاہیے، اور دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ اتنا ان کو خود پہ یقین ہے تو عوام میں آئیں، الیکشن لڑیں، الیکشن جیت کر دوبارہ اسمبلیوں میں جائیں اور اپنی حکومت بنائیں، کوئی ایشو نہیں ہے، پھر سے بنا لیں حکومت، ان کے لیے کیا مسئلہ ہے۔ لیکن اس وقت اگر الیکشنز کروانے ہی ہیں تو پورے ملک میں ایک ہی دفعہ الیکشنز ہوں، تاکہ پتہ چلے کون جو ہے وہ عوام کیا سمجھتی ہے، کہ کس کے ساتھ جو ہے وہ عوام کھڑی ہوگی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی کافی، انشاءاللہ بہت جلد پھر آپ کے سامنے جو ہے وہ کسی نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا۔ اللہ حافظ، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔